الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفي أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. اب سوال کی تو یہ تعلیم المسئلہ اس کا نام کہ سوال کرنے کا سلیقہ اللہ تبارک و تعالیٰ سکھلا رہے. ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی بھی سوال آپ کریں اس میں تو ہدایت مانگ رہے ہیں. آپ دنیا کی چیز اللہ سے مانگتے ہیں اس میں بھی پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو, بڑائی بیان کرو, اس کے بعد اپنی وفا اور اپنی کوتاہیاں بیان کرو. یا اللہ ہمیں تیرے وفادار ہیں, ہم تیرے سوا کس در پہ جائیں, تو ہمیں عطا کر. یہاں پر ایک بات یاد آ گئی, حضرت سلطان الہند حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ سے دعا کرنے لگو تو اپنے گناہ اور کوتاہیوں کو یاد نہ کرو, ان کا ذکر نہ کرو, اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو, اپنی وفاداریاں ذکر کرو, اس کے بعد سوال کر لو. کیونکہ اس لیے کہ جب تم اگر مانگتے ہو اپنے گناہوں خطاؤں کوتاہیوں کو یاد کر بیٹھو گے تو تمہارے مانگنے میں وہ کانفیڈنس نہیں رہے گا, عطا ہونے میں تم میں وہ اعتماد نہیں رہے گا. تم سوچو کہ میں تو اتنا گناہ گار ہوں, میں نے فلاں گناہ کیا, لگتا ہے اللہ میاں کے کہاں قبول کیا ہوگا, کچھ نہیں ملنے والا مجھے. آپ خود اپنا کانفیڈنس جب لوز کر جاؤ گے تو فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان یہ آنا اندا زنی ابدی بھی, میں بندے کو وہی دیتا ہوں جیسے وہ میرے بارے میں سمجھتا ہے, لہٰذا دعا قبول نہیں ہوگی. یہ نقطے کی بات کہا تو دعا کے وقت آپ کو تعیے, ہاں جب آپ نے توبہ کرنی ہے اس وقت روئے آپ, توبہ کے وقت گڑ گڑائیں یا اللہ یہ گناہ کیا معاف کر دے, یا اللہ یہ گناہ معاف کر دے. توبہ کے وقت جتنا رونا گڑگڑانا گناہوں کو یاد کرنا ہے, لیکن جب اللہ سے آپ کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں فرما اس وقت آپ اپنے گناہوں کا نہ ذکر کریں نہ یاد کریں, ورنہ مانگنے کے اندر اعتماد کھو بیٹھو. اور جبکہ حدیث کے اندر بھی اس چیز کا حکم ہے کہ مانگتے وقت اس یقین سے مانگو کہ اللہ نے دے گا. تو آپ اپنا یقین توڑ بیٹھو گے, جب یقین ٹوٹے گا تو اللہ نے فرمایا آنا اندنی ابدی بھی, تو میرے بارے میں بے یقین ہو رہے ہو, لہذا میں بھی تمہارے ساتھ وہی فیصلہ کروں گا, بے یقینی والا تمہیں میں نہیں دے رہا. یہ اللہ والوں پر اللہ کیسی وجدانی چیزیں ظاہر فرماتے. تو یہاں وفاداری ذکر کرنے کے بعد اب مانگے اییاک نعبد واییاک نستعین, وفاداری شو کر دی, تیرے در کے سوالی ہیں, اب اہدنا الصراط المستقیم, اب صراط المستقیم مانگے. تو دنیا کی بھی کوئی چیز آپ نے مانگنی ہے تو اس میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں, حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد اب اپنی وفاداری اور نیکی کو ذکر کریں, اس کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ اچھی نوکری دے دے, یا اللہ کاروبار میں برکت دے دے, یا اللہ اچھا سا مکان دے دے, یا اللہ اچھی سی گاڑی دے دے. اب اللہ سے مانگنا شروع کریں, انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کر لیں. تو مانگنے کا سلیقہ بتا رہے ہیں, اس لیے اس کا ایک نام تعلیم المسئلہ یعنی سوال کرنے کی تعلیم ہے اس صورت میں, اور ایک نام اس کا سورۃ الاساس, سورۃ الاساس, اور ایک نام ہے ام القرآن.
ام القرآن اور سورہ اساس دونوں کے ایک ہی معنی ہے، الفاظ الگ ہے، معنی ایک ہی ہے، یعنی پورے کے پورے قرآن کریم کے اصل اصول یہ سورت ہے۔ جو مضمون کی حقیقت اس سورت کے اندر بیان ہو گئی، یہ اصل میں پورا قرآن اس کی تشریح ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، جن پر آپ کا انعام ہو ان کا راستہ، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور وہ جو گمراہ ہوئے جن پہ آپ کا غضب ٹوٹا ان کا راستہ، یہ دو راستے ہیں۔ اور پورا قرآن انہی دو راستوں کو ذکر فرماتا ہے، ایمان والوں کے لیے ثمرات ذکر کرتا ہے اور جو غضب والے ہیں ان کے لیے عذاب ذکر کرتا ہے، دنیا کے اندر ان کے انجام اور آخرت کے اندر انعام۔ یہ اللہ تعالیٰ پورا قرآن اسی کی تشریح ہے۔ اسی میں اقوام کے ذکر ہے، وہ قوم میں انعام والی تھیں، وہ قوم میں جو ہے وہ برباد ہونے والی تھیں، وہ واقعت۔ تو گویا کہ پورا سورۃ الاساس ہے، یہ بنیاد ہے، یہ اصل اصول ہے پورے کے پورے قرآن کی، اس لیے اس کا ایک نام ام القرآن اور سورۃ الاساس، اور ایک نام اس سورۃ کا سبع المثانی۔ سبع کہتے ہیں سات کو، اس کے اندر سات آیتیں ہیں۔ مثانی کہتے ہیں بار بار دہرائی جانے والی، وہ سات آیتیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں، اس لیے اس کا نام سبع المثانی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ نماز کی ہر رکعت میں یہ بار بار پڑھی جاتی ہے۔ پہلی رکعت میں پڑھ رہے ہیں، دوسری رکعت میں پڑھ رہے ہیں، تیسری رکعت میں پڑھ رہے ہیں، چوتھی رکعت میں پڑھ رہے ہیں، تیسری چوتھی میں کچھ سورت پڑھیں نہ پڑھیں لیکن سورت فاتحہ پڑھ رہے ہیں۔ تو سات آیتیں جو بار بار پڑھی جانے والی، دہرائی جانے والی، اس لیے اس کو سبع المثانی کہتے ہیں کہ یہ سات آیتیں جو دہرائی جاتی ہیں۔ تو یہ سورۃ فاتحہ کے نام ہیں، جو اوصاف ہے اس اعتبار سے اس کے نام۔ اس نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تو ہم سے ذکر فرمایا کہ ہوتا یہ کہ دنیا کے اندر انسان جو قابل تعریف ہوتا ہے، لوگ اس کی عزت کرتے، اس سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ دنیا میں محبت کے اصل میں بنیادی طور پہ چار، اور بعض علماء نے کہا پانچ اسباب ہیں، اور چار اسباب ہیں، بعض نے کہا تین، بعض نے کہا چار۔ پہلا سبب جمال، کوئی بہت حسین و جمیل ہے، اس کے حسن و جمال کی وجہ سے اس سے محبت ہے، تو جمال ایک سبب بنتا ہے محبت کا۔ دوسرا کمال، اس کے اندر کمال ایسا ہے کہ اس کمال کی وجہ سے اس سے محبت کرتے ہیں۔ چاہے دنیا میں ہے، دنیا میں کتنے لوگ ہیں ان کے کمال کی وجہ سے آج ہم ان سے محبت کرتے ہیں، بھلے وہ ظاہری جمال ان کے پاس نہ ہو، لیکن آج ہم امام ابو حنیفہ سے محبت کرتے ہیں، امام شافعی سے محبت کرتے ہیں، امام مالک ابن حنبل سے محبت کرتے ہیں، بلال حبشی سے محبت کرتے ہیں، بچوں کے نام بلال رکھتے ہیں۔ کبھی یہ سوچا نہیں کہ کالا بلال حبشہ کا، موٹے ہونٹوں والا، پیلے دانتوں والا، کالا بلال یار اس کے نام پہ نام رکھیں، نہیں یار کیوں، لیکن بلال سے جو ہمیں محبت ہے وہ نام ہی ہمیں پیارا لگتا ہے۔ تو دیکھو، تو کمال کی وجہ سے محبت، اور تیسرا نوال کی وجہ سے محبت ہوتی ہے۔ نوال کا مطلب اس کا کوئی احسان آپ کے اوپر ایسا ہے، اس احسان کی وجہ سے آپ اس کو محسن سمجھتے ہیں اور اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو جمال کی وجہ سے، کمال کی وجہ سے، یا نوال کی وجہ سے، یہ تین اسباب ہیں جس کی وجہ سے محبت کرتے ہیں۔ اور ایک سبب بعض علماء نے مال بھی لکھا ہے کہ مال کی وجہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن دوسرا علماء نے رد کیا کہ مال کی وجہ سے کوئی محبت نہیں کرتا، چاپلوسی کرتا ہے، اور چاپلوسی محبت نہیں ہوتی، محبت عنوان ہی الگ ہے، محبت ایک عبادت ہے۔ مال اگر کسی کا بٹورنا ہے، کوئی مالدار ہے، اس سے آپ چاپلوسی کرتے ہیں تاکہ یہ شو کرے بڑا میں آپ سے محبت کرنے والا ہوں، لیکن مقصد کیا ہے، ذرا اس کے مال سے فائدہ پہنچے مجھے، کل کوئی آڑا وقت آئے گا تو قرضہ ورضہ لے لیں گے۔ تو اس لیے تو اصل میں تین ہی سبب ہیں۔ تو یہ تین سببوں کی وجہ سے کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور اس کو اپنے لیے قابل تعریف سمجھتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے الحمد کہہ کے سب سے پہلے ذکر کر دیا کہ یاد رکھو، دنیا میں کسی کے حسن و جمال کی وجہ سے، یا اس کے کمال کی وجہ سے، یا اس کے نوال کی وجہ سے، یا مال کی وجہ سے کسی کی اگر تم تعریف کرتے ہو، کسی سے محبت کرتے ہو، یاد رکھو یہ ساری دنیا کی تعریفیں لوٹتی میری ذات کی طرف۔ میں نے تو اس کو حسن و جمال دیا، میں نے تو اس کو کمال دیا، میں تو اس کو نوال کے قابل بنایا، میں تو اس کو مال دیا، سارا کچھ میں نے دیا۔ اگر اس عمارت کی تعریف تم نے کی تو عمارت کی تعریف نہیں، در حقیقت تم معمار کی تعریف کر رہے ہو، تم کو یار یہ الماری کتنی خوبصورت بنائی، زبردست فنیشنگ ہے، بڑی خوبصورت الماری بنائی، بنانے والا پاس کھڑا وہ خوش ہو رہا ہوگا، حالانکہ تعریف الماری کی کر رہے ہیں، اس کی نہیں کر رہے، وہ خوش ہو رہا ہے، وہ کہہ کہ سر یہ میں نے بنائی، او اچھا اچھا ماشاء اللہ تھینک یو، فوراً خوش۔ تو گویا کہ عمارت کی تعریف اصل میں معمار کی تعریف ہے، شعر کی تعریف اصل میں شاعر کی تعریف ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کائنات کے اندر ذرے ذرے کی تعریف جو تم کرتے ہو، حقیقت وہ میری تعریف ہے، کیونکہ اصل میں بنانے والا تو میں خود ہوں، تو اصل میں تو میں خوش ہوتا ہوں۔ اس لیے کہا یاد رکھو الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں۔ یہاں ایک پتے کی بات بتاؤں، میرے والد ماجد قطب وقت
حضرت مولانا مفتی نیاز محمد خطری رحمت اللہ علیہ، علم و معرفت کا پہاڑ تھا، میں تو ان کو محبت سے کہتا تھا امام غزالی آ رہا ہے، آتے تھے مگر امام غزالی بڑے خوبصورت تھے، امامہ باندھا ہوتا جناب اسات میں، ایسے امام غزالی چلا آ رہا ہے، اور ان بھی ان کے امام غزالی اور راضی والے علوم تھے۔ وہ ایک جگہ ایک محفل میں بیٹھے تھے تو ایک صاحب، انگریزی پڑھے لکھے لوگوں کی محفل تھی، تو ایک صاحب کہنے لگے یہ حضرت یہ مولوی لوگ جب تقریر کرنے لگتے ہیں نا بس پھر تو بس مائک ان کے ہاتھ لگ جائے، پھر مولوی لوگ نہیں دیکھتے کہ کہاں جا رہے ہیں، پھر لگے رہتے چھوڑتے ہی نہیں مائک، اتنا کچھ بولتے ہیں، کیا کچھ بولتے ہیں۔ اب ٹھیک ہے دو ٹوک تھوڑی سی بات کریں جیسے پڑھے لکھے لوگ کرتے ختم، لیکن مولوی لوگوں کو بھائی ایک دفعہ مائک مل جائے پھر گھنٹے دور سے پہلے نیچے اترتے نہیں۔ یہ بات کہی حضرت، فرمایا کہ بھائی بات سنو، مولوی جتنا بولتا ہے نا ابھی بھی اس کی مہربانی ہے کم بولتا ہے، ورنہ اس کے پیٹ کے اندر اتنے علوم ہیں کہ اگر بولنے لگے تو تمہیں اٹھنے کا موقع ہی نہ ملے۔ کہتے کیا مطلب؟ فرمایا کہ بتاؤ الحمدللہ رب العالمین، یہ الحمدللہ کا جو لفظ ہے اس کا ترجمہ کرو۔ وہ کہتا الحمدللہ کا ترجمہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے، یہ ترجمہ کیا۔ فرمایا بس، فرمایا دیکھو تیرے پاس علم نہیں ہے، تو نے کہا تمام تعریفیں اللہ کے لیے، یہ ترجمہ کر دیا، ورنہ اس الحمدللہ کے 36 ترجمے، 36 ترجمے، اس کے 36 ترجمے ہیں، اور ایک عالم جب ترجمہ کرتا وہ وہی کرتا جو تم بول رہے ہو، تمام تعریف اللہ کے لیے، بس وہ 36 میں سے ایک لفظ ایک ترجمہ کرتا ہے، باقی 35 اس کے پیٹ میں ابھی بھی ہیں، اس کو تو بیان ہی نہیں کر رہا، وہ اگر اس کو بیان کرنے لگے تو تیرا کیا حال ہو جائے گا۔ وہ بڑا حیران ہو گیا، اچھا واقعی، ہاں، اور والد صاحب نے ثابت کیا، اور یہ اہل علم جانتے ہیں اس بات کو، علماء جانتے ہیں، علماء جانتے ہیں کہ 36 ترجمے کیسے بنتے ہیں اس کے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مذہب میں علم حاصل کرنے کی اہمیت اس قدر بیان کی ہے کہ اسے مومن کی کھوئی ہوئی میراث کہا گیا ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ عابد پر عالم کو فضیلت ایسے ہی ہے جیسے 14ویں کے چاند کو تمام ستاروں پر۔ اسلام میں علم کی اسی اہمیت اور فضیلت کو مشعل راہ بنا کر نیشنل اسلامک اکیڈمی میں اسلامک ریسرچ کالج کی تعمیر کی جائے گی، جہاں اسلامی تعلیم کے ساتھ ساتھ جدید علوم کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اسلامک ریسرچ کالج آف لبرل آرٹس آج کے دور میں مسلم نوجوانوں کے لیے ریسرچ، مباحثے اور مطالعے کی تمام تر سہولیات فراہم کرے گا تاکہ نوجوانوں میں منطقی انداز میں سوچنے کی اہلیت پیدا ہو۔ یہاں اسلامیات، اسلام اور سائنس، بائیو کیمسٹری، کمیونیکیشن، کمپیوٹرز، میڈیکل ٹیکنالوجی، اکاؤنٹنگ، نرسنگ، سوشل ورک وغیرہ جیسے مضامین کی تعلیم ملک کے مایہ ناز اور قابل اساتذہ کے ذریعے دلائی جائے گی۔ اس کے علاوہ مستحق طلباء کے لیے خصوصی وظائف بھی فراہم کیے جائیں گے۔ یہ ادارہ اس ملک میں علم کی ترقی اور فروغ کی ایک عمدہ مثال قائم کرے گا اور آنے والی نسلیں اپنی مسلم اقدار پر فخر کریں گی۔ اس عظیم مقصد کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے آپ کی ڈونیشن کی ضرورت ہے۔ ڈونیشنز کے لیے کال کیجیے 855-886-6387 ایکسٹینشن 12، یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.nationalislamicacademy.com۔ نیشنل اسلامک اکیڈمی، ا پروجیکٹ بائی ڈاکٹر مفتی منیر احمد اخون۔ اسلام میں مسجد کی حیثیت ایک عبادت گاہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک کمیونٹی سینٹر کی بھی ہے۔ نیشنل اسلامک اکیڈمی آف نارتھ امریکہ کی کمیونٹی کا تاج خوبصورت اخون مسجد ہے، جو مقامی آبادی کے لیے عبادت گاہ ہونے کے ساتھ ساتھ قرآن و سنت کی تعلیمات کی ترویج کا مرکز بھی ہوگی۔ مسجد میں قرأت تجوید کی کلاسز کا خصوصی اہتمام ہوگا۔ اس کے علاوہ مسجد میں نکاح، جنازہ، عقیقہ اور دیگر تقریبات کے انعقاد کے لیے مکمل سہولیات موجود ہوں گی۔ یہ مسجد مقامی کمیونٹی میں ایک ایسا مرکز ہوگی جہاں دوست مل کر ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہوں اور خدا کی رضا حاصل کرنے کے لیے عبادت کے ساتھ ساتھ فلاح کے کاموں میں بھی حصہ لے سکیں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے اللہ کی خوشنودی کے لیے مسجد بنائی، اللہ اس کے لیے اس جیسا گھر جنت میں بنائے گا۔ آئیے اور اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالیے۔ ڈونیشنز کے لیے کال کیجیے 855-886-6387
6387 extension 12 या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.nationalislamicacademy.com. National Islamic Academy, a project by Dr. Mufti Munir Ahmad Akhund. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو. اسلام میں عورت کے ساتھ حسن سلوک پر بے حد زور دیا گیا ہے، مگر بدقسمتی سے امریکہ میں مقیم مسلم کمیونٹی میں خواتین کے حوالے سے گھریلو تشدد کے واقعات میں بے حد اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ دیگر وجوہات کی بنیاد پر بے گھر ہونے والی خواتین کے لیے جائے پناہ کا کوئی مناسب انتظام نہیں، جہاں وہ اپنی مذہبی اقدار کے مطابق باعزت طریقے سے زندگی گزار سکیں. نیشنل اسلامک اکیڈمی آف نارتھ امریکہ میں خواتین کے لیے ایک محفوظ اور با پردہ وومنز شیلٹر کا قیام زیر غور ہے، جہاں نہ صرف بے گھر خواتین کو رہائش فراہم کی جائے گی بلکہ نیشنل اسلامک اکیڈمی آف نارتھ امریکہ کی کمیونٹی میں ان کے لیے روزگار کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے گا، تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر معاشرے میں اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھا سکیں. نیشنل اسلامک اکیڈمی آف نارتھ امریکہ میں وومنز شیلٹر کے قیام کے لیے آپ کی امداد بے حد ضروری ہے، تاکہ اس نیک مقصد کو پائے تکمیل تک پہنچایا جا سکے. ڈونیشنز کے لیے کال کیجیے 855-886-6387 ایکسٹینشن 12 یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.nationalislamicacademy.com. نیشنل اسلامک اکیڈمی، اے پروجیکٹ بائی ڈاکٹر مفتی منیر احمد اخون. میں نے پورے لکھے ہوئے ہیں 36 ترجمے سے الحمدللہ کے. اس لیے علماء ربانی، جو علماء حقانی، ان کی قدر کر لو، ان سے پالو، اللہ نے ان کو وہ چیزیں کھول دیتا ہے. اللہ چوروں کو دیکھ کے مولویوں سے بگرشتہ ہو جاتے ہو، آج ہی مولوی چوریاں کرنے لگ گئے، یہ نہیں دیکھتے چوروں نے داڑیاں رکھ لی ہیں. اگر کوئی چور تمہیں ٹکرا گیا تو تم سارے علماء حقانی سے بھاگتے ہو، یہ تم لوگوں کی حماقت ہے. پہچاننے کی نظر رکھو. تو یہ الحمدللہ کے 36 ترجمے، اور اہل علم جانتے ہیں، علماء جانتے ہیں کہ الف لام، یہاں جو الف لام، یہ عربی گرامر میں اس کی اقسام ہیں. الف لام کی، الف لام کی چار قسمیں ہیں. الف لام استغراق کے لیے بھی آتا ہے، الف لام جنس کے لیے بھی آتا ہے، الف لام عہد ذہنی بھی ہوتا ہے، عہد خارجی بھی ہوتا ہے. عوام کو یہ بات سمجھ میں نہ آئے، کوئی بات نہیں، کوئی عالم سن رہا ہو تو فائدہ اٹھائے گا، ٹھیک. اور حمد، حمد کی تین قسمیں ہیں. حمد بمانا حامد بھی آتا ہے، حمد بمانا محمود بھی آتا ہے، اور حمد بمانا مطلق حمد بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. چار اور تین، چار کو تین سے ضرب تو کتنے بن گئے؟ 12. اس کے بعد للہ، للہ کو جو لام ہے، لام کی تین قسمیں ہیں. لام تملیق کے لیے بھی آتا ہے، لام اختصاص کے لیے بھی آتا ہے، لام استحقاق کے لیے بھی آتا ہے، تین. تو اب جو 12 کو تین سے ضرب دو، 12 ہوتی ہے 36، تو 36 ترجمے بھر گئے. 36 ترجمے صرف الحمدللہ کے ہیں، اور میں ان میں صرف ایک ترجمہ کر رہا ہوں. الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الف لام استغراق کا کر دیا، اور حمد یہ بمانا محمود کا کر دیا، اور للہ کا لام تملیق کا کر دیا. یہ ایک جو ترجمہ میں نے کیا، تمام تعریف اللہ کے لیے، 35 میرے پیٹ میں ہیں. تو اس لیے علماء ربانی کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ علوم عطا کرتے ہیں. خاموش ہو گئے وہ صاحب، کہا جی حضرت بس یہ ایک پہ رہی ہے، باقی 35 گناہ کا ہی ذکر کر دیجئے. اس لیے بھائی، بظاہر بات وہی ہے. آج بعض لوگ جو ہے علماء کہتے ہیں نیک بن جاؤ، اچھے ہو جاؤ. وہ لوگ کہتے ہیں یار یہ تو ہم بھی کر لیتے ہیں، ان کو خوش فہمی ہو جاتی کہ ہم بھی مولوی ہو گئے. امام رومی فرماتے ہیں کہ بلبل کی آواز کی نقل کرنے والا شکاری آواز کی نقل تو کر سکتا ہے، لیکن بلبل اس کے اندر جو مضامین بیان کر رہی ہے وہ مضمون کہاں سے لائے گا؟ بلبل جو بول رہی ہے اس میں جو مضمون بیان کر رہی ہے، اپنے اللہ کے ساتھ جو رابطہ ہے وہ جو بول رہی ہے، وہ کہاں سے لاؤ گے؟ اس کی آواز کی تو نقل کر لو گے. آج مولویوں کی طرح بیان تم نے کر لیا، جمعہ 8 دن اگر جو دین کی بات سیکھ لی اور مولویوں کی طرح بیان کرنے لگ گئے، اور تم سمجھو ہم علماء سے اوپر نکل گئے، یہ تمہاری خوش فہمی ہے. تم بلبل کی نقل تو کر لو گے، لیکن وہ مضامین اور حقیقت کہاں سے لاؤ گے؟ الٹے بھی لٹک جاؤ نہیں لا سکتے جب تک علوم دینی حاصل نہیں کرو گے. صرف تمام تعریف اللہ کے لیے، رب العالمین جو سارے جہانوں کا رب ہے. اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ عنوان الحمدللہ رب العالمین یہ کیوں لائے، یہ بھی ایک سوال. اصل میں بات یہ ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جسم اور روح سے مرکب کیا ہے، اور انسان کی جسم اور روح میں آپ نے دیکھا کہ سواری روح ہے اور سوار جسم ہے، جسم روح پر سوار ہے. جب سوار کسی سواری پر سوار ہوتا ہے تو سفر کے لیے اصل کیا ہے؟ سواری. سواری اچھی ہونی چاہیے. اب آپ کی گاڑی ہے، گاڑی پر سوار ہیں، گاڑی خراب ہے، منزل پہ پہنچے گی؟ آپ کہیں کہ یار میں تو بالکل ٹھیک ہوں، میں نے ٹائی لگائی، کوٹ لگا، میں تو بالکل فٹ ہوں، بالکل صحیح ہوں، یار پہنچ نہیں رہے. ابھی تیرے ٹھیک، سوار کے ٹھیک ہونے سے فائدہ نہیں، سواری تو صحیح کرو، سواری تیری خراب ہے. اب گھوڑے پہ آپ بیٹھ گئے، گھوڑا بیمار ہے، آپ صحت مند ہیں، منزل پہ پہنچیں گے؟ تو یہاں دنیا کے اندر اللہ نے روح کو سواری بنایا، جسم کو اس کے اوپر سوار کر دیا ہے. تو سواری کو صحیح ہونا چاہیے کہ نہیں؟ سواری جب خراب ہوتی ہے تو آپ کے جسم اپنی منزل پہ نہیں پہنچ پائے گا، نہ انٹینشنلی پہنچ پائے گا، نہ فزیکلی پہنچ پائے گا. لہذا انٹینشنلی یا فزیکلی منزل پہ پہنچنے کے لیے جسم کو ضروری ہے کہ اپنی روح کو پاکیزہ کرے. جب روح پاکیزہ اور شفاف ہوگی، اب اس کی سواری مضبوط ہو گئی، اب یہ سواری اس کو لے کے چلے گی. اور روح کس چیز سے خراب ہوتی ہے؟ سات طرح کے اسباب ہیں جس سے روح آلودہ اور گندی ہوتی ہے. روح آلودہ اور گندی ہو جاتی ہے، اور جب روح گندی اور کمزور ہو جاتی ہے، اب آپ کو وہ منزل پر لے جانے کے قابل نہیں رہتی. ان میں پہلی چیز، پہلا نقص جس سے روح خراب ہوتی ہے، خالق کے وجود کا انکار. انسان خالق کے وجود کا انکار کر دے، کہتے اللہ کوئی نہیں ہے. لہذا دہریہ، ایتھیسٹ اور طبعیہ، ایک فرقہ، انہوں نے کیا اللہ کے وجود کا انکار کر دیا، کہا کہ کوئی اللہ نہیں ہے، کوئی خدا نہیں ہے، بس خود ہی بن کے خود ہی مٹ جائیں گے. وہ طبیعہ، امور طبیعہ کے تحت پیدا ہوتی چیزیں خود ہی، جیسے جنگل میں گھاس خود ہی اگتی، خود ہی ختم ہو جاتی ہے. گھر کی گھاس تو ہم خود اگاتے ہیں، جنگل کی کون اگاتا؟ خود ہی اگتی ہے. کہا کہ ایسے خود ہی انسان اگ گئے ہیں، خود ہی پیدا ہو گئے، خود ہی مر جائیں گے. داریہ کہتے ہیں یہ اللہ کا وجود ہی نہیں ہے، کائنات خود ہی بنی، خود ہی فنا ہوگی. تو پہلا جو روح کو آلودہ کرنے والی پہلی چیز جو کیا ہے؟ خالق کے وجود کا انکار. اور آج ایتھیزم کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، بچوں میں بہت پھیل رہا ہے. آپ مسلمانوں پر اس کی ذمہ داری بنتی ہے، اہل علم پر ذمہ داری بنتی ہے، اس پر توجہ کریں. آج ایتھیزم پھیل رہا ہے. شرک تو دور کی بات ہے، بے نماز بچہ ہو گیا وہ دور کی بات ہے، یہاں تو وہ اللہ کے وجود کو نہیں مان رہا. لکھا حضرت حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ان کا ایک مرید آیا، کہا کہ حضرت میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا، پڑھا اس کی تاکید کرتا ہوں، مارتا بھی ہوں، پیار سے بھی سمجھاتا ہوں، لیکن وہ نماز نہیں پڑھتا. آپ برائے مہربانی جو آپ ذرا اس کو نصیحت کہیں، سمجھائیں. میں نے بلایا، حضرت کہتے کہ میں نے اس کے باپ سے کہا کہ تم ذرا باہر جاؤ، میں ذرا اس سے بات کرتا ہوں. میں نے بات کی، میں نے کہا بیٹا تو نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ نماز پڑھا کر. کہہ لے کس کی نماز پڑھوں؟ میں نے کہا اللہ کی نماز پڑھو بھائی، یہ کیا سوال کیا تم نے؟ کون اللہ؟ کہتے کیا مطلب؟ کہا کہ میں اللہ کو مانتا ہی نہیں، میں مانتا ہی نہیں اس بات کو کہ اللہ ہے. تو جب میں مانتا ہی نہیں کہ اللہ کا وجود ہے، اللہ ہے، تو میں نماز کس کی پڑھوں؟ حضرت کہتے کہ میں نے سر پیٹ لیا. میں نے باپ کو کہا بھائی مرض کچھ اور ہے، دوا کچھ اور دے رہا ہے، تو کہہ رہا نماز پڑھ، وہ تو اللہ کو ہی نہیں مانتا. مرض کی پہلے تشخیص کرو، پھر اس کا علاج کرو. تو یہ سمجھ رہا بیچارہ اللہ کو مانتا ہے، بے نمازی ہے، لہذا آپ نماز پہ زور دے رہے ہیں. وہ آج پتہ چلا وہ تو کہتے میں اللہ کو مانتا ہی نہیں، نماز کس کی پڑھوں؟ تو لہٰذا مرض کچھ اور ہے، مرض اس کا یہ کہ یہ دہریہ ہو رہا ہے، اب اس کا علاج کرو. اب اس کو یہ ثابت کرنا ہے کہ اللہ ہے، اب اس کے بعد نماز پڑھے گا. دیکھو ایتھیزم، اسی طرح آج بہت سے بچے نماز نہیں پڑھتے. والدین ہمیں کہتے ہیں، ایک کو میں نے ویشیا سے بلایا بچے کو، آؤ، تو کہنے لگا نہیں، کہتے یہ ابا کہتا نماز پڑھو، نماز پڑھو. کہ کیوں کیوں پڑھو نماز، کس کی؟ وائے؟ اس لیے کہ میں تو اللہ کو مانتا ہی نہیں، اللہ ہے یہ مانتا ہی نہیں میں. لو اب پتہ چلا کہ یار مرض تو کچھ اور ہے، وہ تو ایتھیزم اس کو تو لگ گیا، یہ تو ایتھیسٹ ہو رہا ہے. اور پھر ایک لا ادریہ، پہلے زمانے میں ایک لا ادریہ فرقہ ہوتا تھا. لا ادریہ کا مطلب یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں کیا ہے، وہ کنفیوز ہر چیز میں. ہاں اللہ ہے، کیا پتہ ہے یا کبھی یار نہیں پتہ، یار اللہ نے بنایا پتہ نہیں، بنایا کہ نہیں بنایا، وہ یہ لا ادریہ ہے. یہ کسی چیز کو نہیں جانتے. ایتھیسٹ ایک بات کہہ رہے ہیں کہ اللہ نہیں ہے، یہ کہتے ہیں پتہ نہیں ہے کہ پتہ نہیں ہے، بس یہ کنفیوز. یہ ایک نیا فرقہ شروع ہوا ہے. اس لیے اس کے لیے چونکہ عقلی دلائل چاہیے،
اور یاد رکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دہریے نہیں تھے. نبی پاک کا مقابلہ کس سے تھا؟ مشرکین سے تھا, اور مشرکین اللہ کے وجود کو مانتے تھے, اللہ کے وجود کو مانتے تھے, لہذا اس کے ساتھ شریک کرتے تھے, شرک کرتے تھے. لہذا قرآن اور نبی کے فرمان اسی پر رہے, شرک چھوڑ دو, شرک چھوڑ دو, توحید اختیار کرو, شرک چھوڑ دو. اسے نبی کی کوئی حدیث آپ اللہ کے وجود پر نہیں ملے گی, قرآن کریم کی مباحث اس وجود پہ نہیں ملیں گے. کیوں کہ یہ وجود پر نہیں ملیں گے, کیونکہ قرآن کریم کا مقابلہ مشرکین کے ساتھ ہے. تو قرآن تو وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ اللہ ہے, یہ سب معاشرہ اللہ کے وجود کو مانتا ہے, ہاں اللہ کے وجود کا کسی کو شریک کرتا ہے, لیکن قرآن شرک کی نفی کر رہا ہے. اب اس مضمون کو آپ نے اپنے عقل, فہم, فلسفے سے توڑنا ہے, فلسفے سے توڑنا ہے. اگر نبی نے یا قرآن میں اگر اس چیز کا وجود ہوتا تو بات ہی صاف ہو جاتی. اسے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اب آپ کو اپنے عقل و فلسفے سے اس مضمون کو توڑنا ہے جو آج یہ لوگوں میں پیدا ہو رہا ہے. اس کے لیے ایک کتاب ہے, مولانا عبد الحکیم سکھروی رحمۃ اللہ علیہ, بڑے ہمارے بزرگوں میں سے گزرے ہیں. اس کے دو والیم ہیں, چھوٹے سے رسالے ہیں, میں نے پڑھی بھی ہے. وہ ایک کا نام ہے کیا خدا ہے, اردو میں کیا خدا ہے, اور دوسرے والیم کا نام ہے ہاں خدا ہے. یہ آپ کہیں سے مل جائے انٹرنیٹ سے, وہ حاصل کریں, اس کو مطالعہ کریں, دبا کے مطالعہ کریں اچھی طرح, اور پھر آپ کے دماغ میں پورا ایک مضمون بیٹھ جائے گا. اب آپ کسی بھی ایتھیسٹ سے بات کریں آپ کو فائدہ ہوگا, کیونکہ آپ کا بچہ بھی اسکول جا کے یہ سیکھ کے آئے گا, آپ کے پاس جواب ہونا چاہیے. خیر, اچھا, تو پہلا, روح کا فساد کس سے پیدا ہوتا ہے؟ خالق کے وجود کا انکار. اس کے بعد دوسرا, خالق کے وجود کا تو انکار نہیں, وجود کو مانتے ہیں, خالق کی احتیاج کا انکار. چنانچہ ہندوؤں کا جو فرقہ آریہ سماج ہے, اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے ہمیں وجود دیا, ہم پیدا جب ہو گئے ہیں, اب جب پیدا ہو گئے ہیں اب ہم اللہ کے محتاج نہیں ہیں, اب ہماری اپنی زندگی ہے, اپنی منمانی ہے, ہماری سب کچھ ہے, اب اللہ کے محتاج نہیں ہیں. تو گویا کہ انہوں نے وجود کا اقرار کیا اور اپنی احتیاج کا انکار کر دیا کہ ہم اللہ کے اب محتاج نہیں. یہ دوسرا, روح کی آلودگی سے پیدا ہوتی. اور تیسرا, اللہ کے وجود کو بھی مانا, اللہ کا محتاج ہونا بھی مانا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کر دیا, کسی اور کو بھی شریک کر لیا, تو یہ شرک کر لیا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا, تثلیث کا عقیدہ اختیار کر لیا, گو ماتا کا عقیدہ رکھ لیا, درخت کی پوجا پاٹھ شروع کر دی, چاند سورج ستاروں کو جو دیوتا مان لیا, آگ کی پوجا پاٹھ شروع کر دی, ملائکہ کو اللہ کی بیٹیاں کہہ کے ان کی پوجا پاٹھ شروع کر دی. تو گویا کہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا شروع کر دیا. تو گویا کہ اللہ کی توحید کو نہ مانا, پہلے اللہ کے خالق کے وجود کو نہ مانا, دوسرا اللہ کی احتیاج کو نہ مانا, اور تیسرا اللہ کی توحید کو نہ مانا, اور چوتھا اللہ کی حکمت کو نہ مانا. ایک فرقہ ایسا پیدا ہوا کہ انہوں نے یہ دیکھا کہ یار ہم غریب ہیں, اللہ سے مانگا یا اللہ ہمیں مال دے دے, اللہ نے نہیں دیا, یا اللہ ہم کمزور, ہمیں طاقت دے دے, اللہ نے نہیں کیا. تو انہوں نے یہ اللہ سے انعاد اور بغض باندھا کہ اللہ دینے پر قادر ہے, ہم غریبوں کو مالدار کر سکتا ہے, ہم کمزوروں کو یہ قوی کر سکتا ہے, ہم مریضوں کو صحت مند کر سکتا ہے. اللہ کرتا نہیں ہے, اللہ نے جان بوجھ کے نہیں کیا. جب جان بوجھ کے نہیں کیا تو ان کو اللہ سے عداوت اور نفرت پیدا ہو گئی. اب انہوں نے سوچا کہ اللہ کو تکلیف کیسے پہنچائیں, ظاہر ہے کہ اللہ کو تکلیف پہنچانے کی کوئی صورت ہے نہیں. انہوں نے سوچا کہ یار کسی کے پیارے کو تکلیف پہنچاؤ تو اس کو تکلیف ہوگی. انہوں نے اللہ کے نبیوں کو دیکھا, یہ اللہ کے پیارے ہیں, اللہ کے نبیوں کو قتل کرنا شروع کر دیا, تاکہ اللہ کے نبی اللہ کے پیارے ہیں, ان کو جب ہم قتل کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف ہوگی. چنانچہ ایک فرقہ یہودیوں میں پیدا ہوا جس کا نام صدوقیہ, اس نے یہ مذہب اختیار کیا اور انہوں نے اللہ سے انعد اور عداوت باندھ لی اور اللہ کے پیاروں کو قتل کرنا شروع کر دیا, اللہ کے نبیوں کے قتل کیے. تقریباً 4000 انبیاء قتل کیے گئے, 4. یقتلون النبیین بغیر حق, قرآن نے کہا کہ یہ قتل کرتے ہیں نبیوں کو ناحق, بے گناہ. حالانکہ نبی بے گناہ ہی قتل ہوتا ہے, لیکن مزید تاکید کے لیے اللہ نے یہ شرط لگائی کہ بے گناہ قتل کر دیے. ایک تو کسی کو گناہ ہو اور نبی گناہ گار قتل ہوتا بھی نہیں, لیکن مزید تاکید اور توبیق کے لیے اللہ نے ذکر کیا کہ بے گناہ نبی قتل کیے, 4000 نبی. تو بزرگو دوستو اور اسلامی بہنوں, انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا, اور اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ حضرات کے ساتھ انشاءاللہ
اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، اور یہیں سے انشاءاللہ مضمون کو آگے ہم کنٹینیو کریں گے۔